يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. چند روز قبل آپ کے ساتھ ایک حدیث میں شیئر کی تھی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ والی، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الصیام جنت، کہ یہ جو تمہارا روزہ ہے یہ ڈھال ہے. کس چیز سے ڈھال ہے؟ گناہوں سے ڈھال ہے. وحسن حصین من النار، اور دوزخ کی آگ سے بچاؤ کے لیے محفوظ قلعہ ہے. اس سے یہ روایت تو امام احمد اس کو مسند امام احمد میں لاتے ہیں، پھر امام بیہقی بھی اس کو لاتے ہیں، اور مزید اور کتابوں میں بھی آتی ہے جس کا حوالہ میں آپ کو دے چکا ہوں. اس سے ملتی جلتی ایک اور حدیث جو ہے وہ بھی امام احمد مسند امام احمد میں لاتے ہیں، اور بھی کچھ اس کے ریفرنسز ہیں وہ اس حدیث کے بعد دوں گا. اس حدیث کے راوی حضرت جابر بن عبداللہ ہے، پچھلی والی کے حضرت ابو ہریرہ تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ روزہ ڈھال ہے، انما الصیام جنت. تو اب پچھلی جو روایت تھی حضرت ابو ہریرہ والی، اس میں تھا الصیام جنت، اس میں ہے انما الصیام جنت، بے شک اس میں کوئی شک کی نہیں ہے، بالتحقیق جو روزہ ہے وہ ڈھال ہے. پھر مزید فرمایا یستجن بها العبد من النار. اب یہ الفاظ ذرا اس میں مختلف ہیں، اور اس کا مطلب ہے کہ اس کے ساتھ بندہ خود کو دوزخ کی آگ سے بچاتا ہے. بات وہی ہے کہ ایک محفوظ قلعہ ہے، اس میں قلعے کے الفاظ تھے، یہاں پہ یہ ہے کہ اس کے ذریعے انسان بندہ اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچاتا ہے. اس روایت کو امام احمد نے مسند امام احمد میں حدیث نمبر 15299 کے تحت ذکر کیا ہے. اسی طرح اس کو البزار نے روایت کیا ہے حدیث نمبر 2321، اور اسی مسند البزار میں. اسی طرح امام طبرانی اس کو معجم الکبیر میں روایت کرتے ہیں حدیث نمبر 8386، امام بحقی شعب الایمان میں حدیث نمبر 3582، امام منذری الترغیب والترہیب میں حدیث نمبر 1452، اور وہ کہتے ہیں امام منذری کہ اس کی اسناد جو ہے، اس کی سند جو ہے وہ درجہ حسن پر ہے. اسی طرح ابن رجب جو ہے اس کو جامع العلوم والحکم میں روایت کرتے ہیں، امام حیثمی مجمع الزوائد میں روایت کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں وقال رواہ احمد و اسناد حسن، وہ کہتے ہیں اس کو امام احمد نے روایت کیا ہے اور اس کی اسناد درجہ حسن پر ہے. علاوہ ازی ایک اور حدیث آج دیکھ لیتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، ان سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی نے فرمایا، تو یہ حدیث قدسی ہو گئی. بہت خوبصورت حدیث ہے کہ کل عمل ابن آدم له، آدمی کا ہر عمل اس کے لیے ہے. اور مزید فرمایا کہ ہر نیکی کا ثواب جو ہے وہ 10 گناہ سے لے کر 700 گناہ تک ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو باقی تمام نیکیوں کے لیے اللہ عز و جل نے نمبر جو ہے ہمیں دے دیا ہے. بعضی نیکیوں کو 10 گناہ کر کے لوٹا گا اور بعضوں کو 700 گناہ کر کے لوٹاؤں گا، لیکن ایک نیک عمل ایسا ہے جس پہ اللہ تعالیٰ نے نمبروں کی حد نہیں لگائی. اس لیے فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ سوائے روزے کے کہ وہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا عطا کرتا ہوں. اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے باقی سارے اعمال بھی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں، تو روزے کو خاص کیوں؟ روزے کو خاص اس لیے کہ باقی سارے اعمال ظاہری ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں سب کو نظر آ رہا ہے، روزہ حج کر رہے ہیں سب کو نظر آ رہا ہے، زکوٰۃ دے رہے ہیں، اس کے ایک سے زیادہ شاہد ہیں، گواہ ہیں. روزے کا شاہد انسان خود ہے، یہ اس کے اور اس کے رب کے درمیان کی بات ہے. مثال کے طور پر کیا پتا کوئی چھپ کر کچھ کھا پی لے، لوگوں کو تو یہی پتا ہے نا کہ روزہ رکھا ہوا ہے. تو یہ ایک ایسا عمل ہے جس کا ظاہر نہیں ہے، اس کا صرف باطن ہے.
اور انسان اپنے نفس کی جو حفاظت کرتا ہے وہ اس کا باطن جانتا ہے کہ وہ اس نفس کی کس طرح حفاظت کر رہا ہے گناہوں سے برائیوں سے جب وہ روزے کی حالت میں ہو. تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں ہی دوں گا. مزید برآں فرماتا ہے کہ یقیناً وہ روزے دار کھانا اور شہوت نفسانی کو. اب شہوت نفسانی سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے مجامعت ہوا. شہوت نفسانی سے مراد ہر وہ قسم کی شہوت ہے جو انسان کے نفس میں ابھرتی ہے اور اسے گناہوں کی طرف لے جاتی ہے. تو یقیناً وہ روزے دار کھانے اور شہوت نفسانی کو میری وجہ سے ترک کرتا ہے اور اپنا پینا اور شہوت میری وجہ سے ترک کرتا ہے. بس وہ روزہ میرے لیے ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ میرے لیے ہے تو اور میں ہی اس کی جزا عطا کرتا. تو اللہ تعالیٰ بہت واضح طور پر اس حدیث قدسی میں اس بات کو بیان کرتا ہے کہ تم نے جو روزہ رکھا ہے چونکہ رکھا میرے لیے ہے اور میرے اور تمہارے درمیان ہے اسی لیے اس کی جو جزا کا نمبر ہے وہ تمہیں آج نہیں بتا رہا, قیامت کے دن بتاؤں گا اور وہاں پھر تمہیں پتا چلے گا کہ تمہارے روزے جو ہیں وہ کس کوالٹی کے تھے, تمہاری اس روزے کی کوالٹی کے لحاظ سے تمہیں اجر عطا ہوگا. اس روایت کو امام دارمی نے السنن میں روایت کیا ہے, حدیث نمبر 177. امام احمد ابن حنبل نے المسند امام احمد ابن حنبل میں, حدیث نمبر 9712. ابن خزیمہ نے اس کو الصحیح ابن خزیمہ میں, تو درجہ صحیح کی روایت ہے, اس کو حدیث نمبر 1898. اور امام المنذری نے الترغیب والترہیب میں حدیث نمبر 1442 کے تحت اسے روایت کیا ہے. وما علینا الا البلاغ.